بسم الله الرحمن اس کے ساتھ جو ایک اور امر ہے یعنی لازمی کام ہے وہ یہ ہے کہ حجامہ کرنے والا جو ہے وہ رقیہ کرنا جانتا ہو۔ یہاں پہ یہ جو ابھی کپ یعنی جو کٹ کا نشان آپ کو دکھایا ہے یہ سرخ دائرے کے اندر یہ کچھ چھالے بن گئے ہیں۔
یا پھر جو حجامہ کر رہا ہے وہ پڑھتا رہے. اگر حجامہ کرنے والا جو ہے وہ صحیح معنوں میں مطلب اس کا حجامہ وہ کر رہا ہے اور اس کو اللہ دے فضل نال.